رزاق داؤد صاحب، بنیادی طور کے اوپر تو ہمارا مقصد تھا کہ ذرا جو ملیشین آ رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب، تو اس کا جو اکنامک ایک ڈائمنشن ہے وہ بھی رزاق صاحب اس کو پیش کر سکیں. جس طرح آپ کو پتا ہے کہ ہم لوگ سعودی عربیہ، قطر، یو ای گئے ہیں اور پھر ترکی اور ملیشیا. مجھے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ دونوں ایک دو قسم کے گروپس میں یا ہمارے سمجھوتا ہو رہے ہیں. سعودی عربیہ، یو ای، قطر، وہاں کافی انفلوئنس جی ٹو جی گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ان بزنس وہاں ہے اور ان کا انفلوئنس بھی ہوتا ہے. جہاں تک ترکی اور ملیشیا کا سوال ہے، وہاں زیادہ سے زیادہ بی ٹو بی بزنس ٹو بزنس ارینجمنٹ ہوتی ہے. ملیشیا جب یہاں آئیں گے ان کے پائلٹس کے ساتھ 35 انویسٹر آ رہے ہیں اور وہ بڑے اچھے سطح کے لیول کے لوگ آ رہے ہیں اور ہمیں ان کے ساتھ کیا اگریمنٹ، کیا کس قسم کا کر رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہمارا ریلیشن شپ ملیشیا کے ساتھ دو طرف ہے. ایک تو وہاں سے انڈسٹری پاکستان میں وہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اور انشاءاللہ ہمیں لگتا ہے کہ ان کے ساتھ 800 ملین ڈالرز کے انویسٹمنٹس ہو چکے ہیں اور انشاءاللہ کل 3 ایم او یوز بھی سائن ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا یہ بزنس مین کو یہی ہم لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ ملیشیا کے ساتھ ارینجمنٹ کرو، جوائنٹ وینچرز کرو کہ ہمارے لیے ملیشیا کے ذریعے ہمیں اوپننگ ہوتی ہے آسیان کنٹریز کے ساتھ، تو ہمارا سارا فارج کھلے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بزنس مین کے لیے فائدہ ہوگا، ہمارے ایکسپورٹس کے لیے فائدہ ہوگا. جہاں تک جو کل جس لوگ آ رہے ہیں ان کے کون سے ایریاز میں انٹرسٹ ہے، ان کا انٹرسٹ ہے آئی ٹی، ٹیلی کام اور ایک انویسٹر تو آلریڈی آ چکا ہے پاکستان میں اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ابھی یہاں آنے کے بعد انہوں نے اور مزید انویسٹمنٹ کرے. وہ آ رہے ہیں یا پاور جنریشن میں، وہ تیار ہے یا ٹیکسٹائل میں آنے کے لیے تیار ہے اور پھر ان کے ساتھ ایگریکلچر میں بھی ہے اور ایک خاص ایریا جو ہم لوگ پاکستان کافی کمزور ہے وہ حلال بزنس، حلال میٹ، حلال میٹ کئی چیزیں ہیں اور ملیشیا کا کافی ایکسپیرئنس ہے. ملیشیا جب ہم لوگ اپنا وزیر اعظم کے ساتھ جب وہاں گئے تھے تو انہوں نے کہا کہ ہم لوگ انٹرسٹڈ ہیں ناٹ اونلی ٹو امپروو پاکستان حلال میٹ انڈسٹری بٹ آلسو ٹو جوائن ہینڈ ود پاکستان، کہ پاکستان کے ساتھ مل کر ان کو مڈل ایسٹ میں جانا ہے، ان کو سینٹرل ایشین ریپبلک میں. یہ ہمارے لیے ایک بہت اچھی اپرچونیٹی ملی ہے. سو کل انشاءاللہ نماز کے بعد گفتگو ہوگی. ہمارے بھی پاکستانی بزنس مین یہاں آ رہے ہیں اور بی ٹو بی انٹریکشنز ہوں گے اور اس کے بعد دونوں پرائم منسٹر صاحب ان کو ایڈریس کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اور ونڈو ہمارے اکانومی کے لیے کھل رہی ہے. پہلے چائنا تھا، سعودی عربیہ، یو اے ای، قطر، ملیشیا اور اس کے بعد ان شاء اللہ ٹرکش پریزیڈنٹ آنے والا ہے تو ٹرکی کے ساتھ وہ اسی طرح سے رہیں گے. تو
امید رکھتے ہیں کہ کل سے ہمارا ایک لک پیش ہو جائے گی اور وی شوڈ بی ایبل ٹو اویل آف دس گڈ اپرچونیٹی. میں ایڈ کر دوں کہ رام دھن صاحب تشریف فرما ہے. کل چین میں مجھے یہ خوشخبری دی گئی کہ جو ہم جب رام دھن صاحب جو کوشش کر رہے تھے کہ ہماری زیرو ریٹڈ ایکسپورٹس وہاں ایگریکلچرل پروڈکٹس کی ہو سکیں, تو انہوں نے چین نے کہا کہ ہم نے ساری موڈیلٹیز ورک آؤٹ کر لی ہیں اور ہم نے آپ کی چینی کی خریداری شروع کر دی ہے اور اس کے لیے آپ کا یہ جو ہے کاٹن کے لیے اور دیگر مصنوعات کے لیے ہم ورک آؤٹ کر رہے ہیں اور گندم کے لیے, تو وہ اس کے لیے بھی تیار دکھائی دے رہے ہیں. تو انشاءاللہ وہ جو ہمیں خیال تھا کہ چین میں ہمیں ایکسپورٹ بڑھانے کا موقع ملے گا, تو ناؤ اف سیمس دے آر ریڈی, اور انشاءاللہ اس سال چین میں کم از کم $1 ارب کی اضافی ایکسپورٹ کا ایک امکان پیدا ہو گیا ہے. یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ یہ دو چیزیں ہیں, ایک تو $1 بلین کا ایف ڈی اے کے بعد ایک مزید بینیفٹ دے رہے ہیں, تو ہمارا $1 بلین اس میں رائس شوگر اور ٹیکسٹائل ہیں, وہ کافی کام شروع ہو گیا جس میں سیزن سے سب نے بتایا. جو اور چیز ہے کہ ہمارا ایف ٹی اے